अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप सब लोग। वेलकम टू माय न्यू व्लॉग। और जी व्लॉग स्टार्ट करते हैं इस दुआ के साथ कि अल्लाह ताला हम सब का हामी और नासिर हो और हमारे लिए आसानियाँ पैदा फरमाए। तो सर्जरी को हुए मेरे जो है तकरीबन 3 दिन हो चुके हैं, 3-4 दिन। फ्राइडे को हुई थी, तो आई एम गेटिंग बेटर अल्हम्दुलिल्लाह। और मेरे हस्बैंड ने छुट्टियां ली थी 4-5 दिन की, वो भी ख़त्म हो गई हैं, तो वो जॉब पे चले गए थे आज। और मैं फजर की नमाज़ पढ़ के नीचे आई अपने किचन में, क्योंकि बच्चों ने तो स्कूल जाना था, तो मुझे उनके लिए नाश्ता प्रिपेयर करना था और उनका लंच पैक करना था। तो इस वजह से, हालांकि अभी भी स्टिचेस हैं मेरे मुंह में लगे हुए, तो मैं अभी भी बिल्कुल सॉफ्ट डाइट पे हूँ। जैसे मैं चाय दूध पी लेती हूँ, थोड़ा दही खा लिया, मैश पोटैटो खा लिए, या फ़िश को बहुत मैश करके तो वो खा लिया, ऐसे करके। मतलब मैं रोटी अभी तक नहीं खा पा रही, मैंने राइस भी नहीं खाए हैं, क्योंकि वो जो साइट है सर्जरी की, वहाँ जा सकते हैं अंदर, तो इसे डॉक्टर ने मना कर रखा है, डेंटिस्ट ने। खैर, बात यह है कि हम लोग बाहर के मुल्कों में रहते हैं, बहुत सहूलतें हैं यहाँ पे, लेकिन वो जो एक सपोर्ट सिस्टम होता है वो यहाँ पे बहुत मिस करते हैं हम लोग। क्योंकि ज़ाहिर है मेरे हस्बैंड हैं, वही जॉब करते हैं, उनको तो जाना पड़ता है काम पे, उनको तो अर्न करना है घर के लिए, वो इतनी छुट्टियाँ तो नहीं कर सकते। तो मुझे लगता है कि यहाँ पे जो है ना, हमें बहुत ज़्यादा बहादुरी और मजबूती के साथ रहना पड़ता है अब्रॉड में, क्योंकि आपके पास वो फैमिली मेम्बर्स नहीं होते हैं मोस्ट ऑफ़ द टाइम। बहुत सारे ऐसे कपल्स यहाँ पे रहते हैं जिनकी फैमिलीज यहाँ नहीं हैं, या अगर अमेरिका में भी हैं तो करीब स्टेट में नहीं है, दूर होते हैं। तो वो लड़कियाँ या ख़वातीन जो हैं वो इस सारे प्रोसेस से गुज़रती हैं अकेले। इससे ये है कि हमें 2 तरह की मतलब बातें सीखने को मिलती हैं। एक तो ये है कि फैमिली सपोर्ट होना बहुत ज़रूरी है, और दूसरा ये कि इंसान ख़ुद से मज़बूत होता है, उसे पता चलता है कि वो अकेला भी कितना कुछ कर सकता है। एनी हाउ, मैं यहाँ बना रही थी अपने लिए चाय, क्योंकि चाय के बग़ैर तो मॉर्निंग का स्टार्ट बहुत मुश्किल हो जाता है। वैसे भी मुझे मेडिसिन खानी होती है, तो थोड़ा बहुत मुझे हल्का फुल्का सा लेना ज़रूरी होता है। तो अभी मैं चाय बना रही थी, आपको मेरी आवाज़ से भी पता चल रहा होगा, आई एम गेटिंग बेटर बट आई एम नॉट कम्प्लीटली ओके राइट नाउ। सो देखिए, मैंने कहा चलो वीडियो अपलोड करते हैं। आप लोग अपने कमेंट्स में ज़रूर अच्छी विशेस का इज़हार किया करें, पढ़ के अच्छा लगता है, खुशी होती है। और चैनल को लाइक के सब्सक्राइब भी कर दिया कीजिए प्लीज़। तो मैं अपनी बेटी के लिए नाश्ता बना रही थी, बड़ी बेटी के लिए अभी पहले, क्योंकि वो जल्दी स्कूल जाती है, वो मिडिल स्कूल में है, और छोटे वाले जो हैं वो एलिमेंट्री में हैं, तो वो देर से जाते हैं, तो इस वजह से इसको मुझे जल्दी ड्रॉप करना होता है। तो पहले मैं इसका नाश्ता बना के रख रही थी। मैं तो जब से सर्जरी हुई है मैंने अंडा नहीं खाया है, और मतलब मैंने इस तरीके से नहीं खाया है, फ्राई एग या उसके साथ। तो मैं बहुत भी दिल चाहता है तो मैं अपने लिए ना जो स्क्रैम्बल एग होते हैं वो बना लेती हूँ, या बिल्कुल हल्का सा अंडे को फेंट के और उसको घी में तल के खा लेती हूँ स्पून के साथ। और स्पून भी आप यकीन करें कि मैं बेबी स्पून से खा रही हूँ, जो बच्चों की होती हैं, बड़ी स्पून नहीं, क्योंकि आई कैन नॉट ओपन माई माउथ वाइड राइट नाउ। खैर, मैंने दाल बनानी थी आज, और मूंग की दाल मैंने भिगो दी थी। और ये जो है, मतलब मैं आपके साथ आज अपने दिन की रूटीन शेयर करना चाह रही थी इस वीडियो में। अच्छा, मेरे कॉलेज का भी काम पेंडिंग पड़ा हुआ था, जो मुझे इस वीक में डन करना है। वैसे मैंने अपने टीचर्स को मैसेज कर दिए थे, ईमेल सेंड कर दी थी अपनी सर्जरी के बारे में, और अल्लाह का शुक्र है बहुत ही अंडरस्टैंडिंग मेरे सारे प्रोफेसर्स हैं अल्हम्दुलिल्लाह। उन्होंने कहा टेक योर टाइम, डोंट वरी अबाउट द ग्रेड्स एंड थिंग्स लाइक दैट। तो लेकिन फिर भी मुझे पता है कि अगर ऑन टाइम काम जल्द से जल्द ख़त्म कर दिया जाए, मतलब अभी जैसे मैं कर पा रही हूँ, तो ज़्यादा बेहतर है, क्योंकि फ़ायदा नहीं है पेंडिंग में ज़्यादा काम रखने का, फिर नेक्स्ट वीक का भी इकट्ठा हो जाएगा। सो आई डोंट वांट टू डू दैट। तो जी आप देख रहे हैं ज़्यादा रोशनी हो गई माशाल्लाह। तो अभी मैं बच्चियों के लिए लंच पैक कर रही थी। आज मैंने इनको लंच में दिए थे बॉयल राइस, और उसके साथ बीच में ये चिकन के बिट्स आपको नज़र आ रहे होंगे, ये थे, और ये फ्राइड चिकन था। और साथ में मैंने इनको थोड़ा सा ना इसको सीज़न कर दिया था सोया सॉस, बुलडक सॉस और ब्लैक पेपर से। तो ये बड़ा मज़ेदार सा बनता है, ज़्यादा स्पाइसी नहीं होता है। इट माइट लुक लाइक दैट बट इट्स नॉट दैट स्पाइसी।
لیکن بہت مزے کا ہوتا ہے یہ سارا جو سوسز ڈال کے نا، بچے بہت شوق سے کھاتے ہیں۔ تو اس طریقے سے یہ چل رہے ہیں کام۔ موسم ہماری طرف امریکہ میں تھوڑا بہتر ہو رہا ہے، اور اٹ ویریز فرام اسٹیٹ ٹو اسٹیٹ۔ ہم وسکونسن میں رہتے ہیں تو یہاں سردی تھوڑی زیادہ ہوتی ہے، لیکن ابھی بہتر ہو رہا ہے، اللہ کا شکر ہے۔ آہستہ آہستہ سے ظاہر موسم بدل رہے ہیں، تو بس یہی حالات چلتے رہتے ہیں۔ یہ کہ انسان کو ہمت نہیں ہارنی چاہیے، کوشش کرتے رہنا چاہیے، اور اللہ تعالیٰ سے ہمیشہ مدد مانگتے رہنا چاہیے، کیونکہ الٹیمیٹ پاور تو آپ کو وہی رب العزت ہی دیتا ہے۔ آپ کو اسٹرینتھ اللہ کے نام سے ہی ملتی ہے، اس کی ذات پاک سے ملتی ہے۔ اور آپ دیکھیں کہ آپ جب بھی کسی سے امید نہ رکھیں، مطلب آپ لوگ سے امید نہیں رکھیں، لوگوں سے آپ اللہ سے امید رکھیں۔ اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کو ڈس اپوائنٹ نہیں کرتے ہیں، نو میٹر واٹ۔ تو یہ میری بیٹی کا لنچ باکس میں نے پیک کر دیا تھا، اس میں اس کی کینڈیز تھیں، گرینولا بار تھے، کچھ سنیکس وغیرہ تھے۔ اب میں جا رہی تھی بچوں کو اسکول ڈراپ کرنے کے لیے، اور اسکول ڈراپ کر کے میں جو ہے گھر آئی، اور میں نے اب دیکھیں یہ بچے ناشتہ صبح کر کے گئے تھے، تھوڑا جو کاؤنٹر ہے وہ بکھرا ہوا تھا، اس کو فکس کر رہی تھی، میں مینیج کر رہی تھی۔ تو یہ تھوڑی تھوڑی سی چیزیں جو ہوتی ہیں یہ ہم کرتے رہتے ہیں۔ اور اس طریقے سے ہاں، میرے برڈس کو کھانا میں نے بہت دنوں سے نہیں ڈالا تھا، میرے ہسبینڈ ڈال رہے تھے، اینڈ آئی واز مسنگ دیٹ۔ تو میں پھر جو ہے ان کو کھانا ڈالا جا کے، چڑیوں کو۔ یہ جو ڈبل روٹیوں کے ٹکڑے، لیفٹ اوور جو بھی روٹی ہوتی ہے، یہ میں پھینکتی نہیں ہوں، میں برڈس کو، وہ آتے ہیں باہر، گلہریاں ہوتی ہیں جو اسکویرلز ہوتی ہیں، ایک چوہے کی طرح کا بڑا سا ہوتا ہے، اس کو چپمنک بولتے ہیں، وہ بھی آ جاتے ہیں، بنی آتے ہیں۔ تو بڑا ہی پیارا موسم تھا۔ آپ اس کی آواز سنیں بیک گراؤنڈ میں۔ یہاں میں نے اپنے لیے تھوڑا سا انڈا بنایا تھا، ایک میں نے ہلکا سا تیل ڈال کے اس کو فرائی کیا تھا، لیکن زیادہ بنایا تھا کیونکہ پھر میں تھوڑی دیر بعد پھر کھا لیتی ہوں اسی طرح کر کے۔ اچھا، پتہ ہے کیا دوستو، ہماری زندگی میں نا ہمیشہ ایسی ضرور ایک پاور ہوتی ہے جو ہمیں ہیلپ آؤٹ کرتی ہے، ہمیں مضبوطی دیتی ہے، ہمیں ہمت دیتی ہے۔ اور مجھے ایسا لگتا ہے کہ میری جو زندگی میں بہت زیادہ اسٹرینتھننگ چیز ہے وہ درود شریف ہے۔ تو میں یہی آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہ رہی ہوں، یہ ذکر درود پاک کا۔ آپ کسی بھی طرح کا صیغہ درود شریف کا لے لیں، درود ابراہیمی پڑھیں، صلی اللہ علیہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم پڑھیں، صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پڑھیں، سیدنا یا کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پڑھیں، یا کسی بھی قسم کا جو بھی بہت سارے درود شریف کے صیغے ہیں، آپ ان میں سے کوئی بھی پڑھیں، لیکن کثرت کے ساتھ پڑھیں۔ اب کثرت کے ساتھ یہ ہے کہ 100 دفعہ آپ روزانہ کی آپ تسبیح کی عادت بنا لیں کہ ہمیں 100 ٹائمز تو پڑھنا ہی پڑھنا ہے۔ پھر اس کے بعد اس کو بڑھاتے جائیے اپنی کیپیسٹی، اپنے جو آپ کے کام کی نوعیت ہے اس کے حساب سے، کہ درود شریف بہت برکت ہے، بہت برکت۔ اور آپ کو پتہ ہے مختلف جو علماء کرام بتاتے ہیں کہ بہت سے اذکار ایسے ہوتے ہیں جن کی تاثیر گرم ہوتی ہے، گرم ان سینس کہنا چاہیے کہ باؤنس بیک بھی ہو جاتا ہے سم ٹائمز، کیونکہ ایسے ہوتے ہیں۔ لیکن آپ اللہ کا ذکر بہت زیادہ کریں، اور اس کے بعد نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پہ درود شریف کثرت سے پڑھیں، کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پہ درود شریف پڑھنا اصل میں اللہ کی ہی عبادت کرنا ہے، کیونکہ اس کا حکم اللہ ہی نے دیا ہے قرآن پاک میں۔ تو اس سے اللہ بھی راضی، نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بھی راضی، اور جب یہ اتنی بڑی بڑی دو ہستیاں راضی ہیں تو یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ آپ کی زندگی سے پریشانیاں نہ جائیں۔ Try it, read it, recite it as much as you can and believe in it. تو انشاءاللہ تعالیٰ سب اچھا ہوتا جائے گا۔ میں یہاں پردیس میں ہوں، امریکہ میں ہوں، فیملی ممبرز پاس نہیں ہیں، صرف ہسبینڈ ہیں، بچے ہیں، اور کوئی ہیلپ نہیں ہے، ان لاز میرے دور رہتے ہیں۔ آپ یقین کریں کہ میں جب بھی اپنے آپ کو تھوڑا ڈاؤن فیل کرتی ہوں، درود شریف از مائی اسٹرینتھ، اٹ از مائی اسٹرینتھ۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بات میں، ان کے ذکر میں اتنی برکت اور مٹھاس اور رحمت ہے کہ پتہ ہی نہیں چلتا کہ کب پریشانیاں ختم ہوگی، اور آتی بھی نہیں اللہ کے فضل سے، اور اگر آ بھی جائیں
جو ہمارے اعمال کے نتائج ہوتے ہیں یا ہماری مقدر کا لکھا ہے، تو اللہ تعالیٰ کے حکم اور فضل سے اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے درود شریف کی برکت سے مسئلہ حل ہو جاتا ہے۔ ضرور ٹرائی کیجیے گا۔ اور جی یہاں میں نے بنا لی تھی دال کو بوائل کر لیا تھا، ساتھ میں تڑکا لگا رہی تھی، اس کو دال کے لیے تڑکا بنا رہی تھی۔ تو اس طرح سے میں نے آپ کے ساتھ آج اپنا یہ پورا دن تو نہیں کہہ سکتے لیکن ہاف ڈے کم سے کم میں نے آپ کے ساتھ شیئر کیا ہے۔ تو کیسی لگی آپ کو ویڈیو، آپ نے مجھے کمنٹ باکس میں ضرور بتانا ہے۔ اور ابھی انشاءاللہ تعالی میری صحت تھوڑی اچھی ہو جائے تو پھر سے روٹین کی ویڈیوز آنے لگیں گی، اور پھر اس دفعہ ویکیشنز میں بھی اچھی سی ویڈیوز بنیں گی۔ تو کیپ واچنگ مائی چینل، کیپ سپورٹنگ می، ڈونٹ forget to like and subscribe and make sure sometimes, not every time maybe, but sometimes you're gonna share them too۔ اور اپنے کمنٹس کا اظہار ضرور کیا کیجیے۔ دال بہت اچھی بنی تھی، اٹ واز سو ٹیسٹی۔ میں نے ہلکی سی چمچ کے ساتھ ٹیسٹ کی تھی کیونکہ میں کھا نہیں پا رہی تھی، اور ساتھ میں ہم نے رائس بوائل کیے تھے۔ تو دوستو یہ تھی آج کی ویڈیو۔ یہ پیچھے والا گھر خالی ہوا ہے، جو خاتون کی ڈیتھ ہوئی تھی نا، میں نے ویڈیو شیئر کی تھی، اب ان کے گھر سے چیزیں نکال کے پھینکی جا رہی ہیں باہر، اور یہی انسان کی زندگی ہے۔ اینی ہاؤ، ملوں گی آپ سے نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک اپنا خیال رکھیے گا، دعا میں یاد رکھیے گا، پھر ملاقات ہوگی انشاءاللہ تعالی۔ اللہ حافظ۔